بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا السماء انفطرت جب آسمان پھٹ جائے گا. واذا الكواكب انتثرت اور جب تارے جھڑ پڑیں گے. واذا البحار فجرت اور جب دریا بہ کر ایک دوسرے سے مل جائیں گے. وَإِذَا الْقُبُورُ بُعْثِرَتْ اور جب قبریں اکھیڑ دی جائیں گی. عَلِمَتْ نَفْسٌ مَا قَدَّمَتْ وَأَخَّرَتْ تب ہر شخص معلوم کر لے گا کہ اس نے آگے کیا بھیجا تھا اور پیچھے کیا چھوڑا تھا. يَا أَيُّهَا الْإِنسَانُ مَا غَرَّكَ بِرَبِّكَ الْكَرِيمِ اے انسان تجھ کو اپنے پروردگار کرم گستر کے بارے میں کس چیز نے دھوکہ دیا. الذي خلقك فسواك فعدلك وہی تو ہے جس نے تجھے بنایا اور تیرے اعضاء کو ٹھیک کیا اور تیری قامت کو معتدل رکھا. في اي صورة ما شاء ركبك اور جس صورت میں چاہا تجھے جوڑ دیا. كلا بل تكذبون بالدين مگر ہے ہاتھ تم لوگ جزا کو جھٹلاتے ہو. وإن عليكم لحافظين حالانکہ تم پر نگہبان مقرر ہیں. كراما كاتبين عالی قدر تمہاری باتوں کے لکھنے والے. يعلمون ما تفعلون جو تم کرتے ہو وہ اسے جانتے ہیں. ان الابرار لفی نعیم بے شک نیکوکار نعمتوں کی بہشت میں ہوں گے. وان الفجار لفی جحیم اور بد کردار دوزخ میں. یصلونها یوم الدین یعنی جزا کے دن اس میں داخل ہوں گے. وَمَا هُمْ عَنْهَا بِغَائِبِينَ اور اس سے چھپ نہیں سکیں گے. وَمَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينَ اور تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے. ثُمَّ مَا أَدْرَاكَ مَا يَوْمُ الدِّينَ پھر تمہیں کیا معلوم کہ جزا کا دن کیسا ہے. یوم لا تملك نفس لنفس شيئا والامر يومئذ لله جس روز کوئی کسی کا کچھ بھلا نہ کر سکے گا اور حکم اس روز اللہ ہی کا ہوگا.